बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान की कौमी असम्बली की जो अपोजिशन लीडर हैं महमूद ख़ान अचकज़ई, उनकी जमात के इंटर पार्टी इंतखाबात, उनके आइन में तब्दीली और जो उनके सालाना गोशवारे हैं वो ना जमा कराने के ऊपर केस की समाअत हुई है। और इस समाअत के बाद महमूद ख़ान अचकज़ई के लिए बड़ी बुरी ख़बर सामने आई है। इसके अलावा वो इलेक्शन कमीशन जिसने सियासी जमातों और वोटर्स के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना है, वही सियासी जमातों को डी लिस्ट करने के ऊपर आ चुकी है और 4 मज़ीद सियासी जमातों को डी लिस्ट कर दिया गया है। उसकी भी तफ़सीलात आपको देंगे कि कौन कौन सी सियासी जमात है और इससे पहले किस किस सियासी जमात को डी लिस्ट किया गया है। जैसे ही चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर और 2 नायब मेंबरान की तैनाती के हवाले से कहीं से हलचल शुरू होती है, वैसे ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि तकरीबन 1.5 साल अपनी मुद्दत से ज़्यादा वक्त गुजार चुका है और अभी इसका सिलसिला जारी है, वो एक्शन में आ जाता है। आपको याद होगा, अदालती हुक्म पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने 16 मई 2025 को उमर अयूब, जो कि अपोजिशन लीडर थे उस वक्त, उनको ख़त लिखा था कि मशावरत करते हैं, लेकिन तारीख़ नहीं दी थी। जैसे ही उमर अयूब ने उस ख़त का लगभग 1-1.5 महीने बाद जवाब दिया, तो उसके 1 हफ़्ते के अंदर अंदर जनाब उमर अयूब अपने ओहदे से हाथ धो बैठे। ना सिर्फ ओहदे से हाथ धो बैठे, बल्कि जो रुकनियत है उनकी कौमी असम्बली की, वो भी ख़त्म हो गई। यानी कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने उनको डिस्क्वालीफाई किया, सज़ा दी, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसको हटाने के लिए, नया इलेक्शन कमीशन लाने के लिए उमर अयूब ख़त लिख रहे थे, तो वो डिस्क्वालीफाई, उसी इलेक्शन कमीशन ने उनको नाअहली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अभी भी महमूद ख़ान अचकज़ई, जो कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के सरबराह भी हैं, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के भी सरबराह हैं, इसके अलावा कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर भी हैं, इनकी तरफ से ये कहा गया कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तैनाती के हवाले से जो प्रोसेस है वो शुरू करने वाले हैं। उनके जो इत्तेहाद के तर्जमान हैं अख़वंज़ादा हुसैन यूसुफ़ज़ई, उन्होंने चंद दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि इलेक्शन कमीशन अपनी मुद्दत मुकम्मल कर चुका है। अब नए मेंबरान की और चीफ़ की तैनाती के लिए प्रोसेस जल्द हम शुरू करने वाले हैं। ज़ाहिर उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म से बात करनी थी, या वज़ीर-ए-आज़म को ख़त लिखना था, या फिर जो पुराना एक लेटर था उसी को बेस बनाकर इन्होंने रब्ता करना था। लेकिन इस दौरान महमूद ख़ान अचकज़ई की जो जमात है वो रडार पे आ गई, क्योंकि कार्रवाई पहले से हल्की फुल्की चल रही थी, लेकिन इस लेवल के ऊपर कार्रवाई नहीं थी जो कि चंद हफ़्ते पहले और कुछ दिन या आज जो एक्शन हुआ है। बेसिकली इनके ख़िलाफ़ 3 मुख्तलिफ़ मुकदमात हैं वो बनाए गए हैं। एक इनके ख़िलाफ़ मुकदमा है कि इनका जो इंटर पार्टी इंतखाबात हैं वो नहीं हुए, इलेक्शन कमीशन ने इनको एक्सेप्ट नहीं किया। दूसरा, इन्होंने पार्टी आइन में तब्दीली की है, और तीसरा, इन्होंने जो सालाना गोशवारे हैं 2000 पुराने गोशवारे थे 2023-24 के थे, वो इन्होंने जमा नहीं करवाए, या जमा करवाए हैं तो उनके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एतराज़ है। इसके ऊपर समाअत पहले भी हुई थी, आज भी हुई है। आज की समाअत में मामला पिछली समाअत से ही जुड़ा हुआ था, क्योंकि वकील से चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने इस्तफसार किया कि जो आपने जो जमा कराया है पावर ऑफ अटॉर्नी, उसके ऊपर किसके साइन हैं। तो वकील ने जवाब दिया कि इसके ऊपर चेयरमैन के दस्तखत हैं। तो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि इंटर पार्टी इंतखाबात तो आपके नहीं हुए या उनको एक्सेप्ट नहीं किया गया, तो इस वक्त कोई आपका चेयरमैन नहीं है। बहरहाल उन्होंने, इसका मतलब ये था कि महमूद ख़ान अचकज़ई, जो कि पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के इस वक्त सरबराह भी हैं और चेयरमैन भी हैं, उनको एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो पावर ऑफ अटॉर्नी आपने जमा कराया है, इसको हम एक्सेप्ट करते हैं या फिर इसको एक्सेप्ट नहीं करते, इसके ऊपर हम फैसला करेंगे। और ताहम ये रिकॉर्ड के ऊपर भी हम लेके आ रहे हैं। उनके वकील को इलेक्शन कमीशन ने हुक्म दिया कि आप दलाइल दें, तो वकील ने कहा कि दलाइल देने के लिए कुछ मोहलत दी जाए। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने इसको एक्सेप्ट किया और 19 अगस्त तक ये समाअत जो है वो मुलतवी कर दी। अब थोड़ा सा इस केस के बैकग्राउंड के अंदर जाते हैं। 3 मुख्तलिफ़ कंपोनेंट्स हैं इस केस के। एक ये कि इंटर पार्टी इंतखाबात नहीं हुए, दूसरा ये कि इंटर पार्टी इंतखाबात एक्सेप्ट नहीं हुए, तीसरा ये कि पार्टी आइन में तब्दीली की गई है। साथ पार्टी आइन के और इंटर पार्टी इंतखाब के साथ एक डिफरेंट केस ये है कि आपने जो गोशवारे जमा करवाए थे उसके ऊपर एतराज़ात हैं।
اب 209 210 کے تحت یعنی کہ الیکشنز ایکٹ کے سیکشن 209 210 کے تحت ان کو نوٹسز وغیرہ بھی جاری کیے جانے ہیں یا کیے گئے ہیں، ان کے تحت بھی کارروائی ہوتی ہے۔ تو پارٹی آئین کے اوپر بڑی دلچسپ قسم کی گزشتہ سماعت کے اندر جو ہے نا وہ بڑی ڈیبیٹ ہوئی تھی، اور اس میں انٹرسٹنگلی چیزیں سامنے آئی تھیں۔ ایک تو یہ کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حکام نے ان کو یہ کہا تھا، جو پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کا جو وکیل پیش ہوا تھا، کہ ان کو ہم نے وقت دیا تھا انٹرا پارٹی انتخابات کرانے کا، لیکن وقت گزرنے کے بعد انہوں نے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کروائے بلکہ پارٹی آئین کے اندر تبدیلی کر دی، اور ایک جرگہ بلایا، اور جرگے میں انہوں نے جو ہے وہ پارٹی آئین تبدیل کیا، اور پارٹی آئین کی بجائے منشور کو پارٹی آئین کا حصہ بنا دیا۔ جو اعتراضات لگائے گئے تھے اس میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ پشتونخوا صوبہ بنانا چاہتے ہیں، یا پشتونخوا کا بارڈر بنانا چاہتے ہیں، یا بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے جو پشتون بیلٹس ہیں ان کے اوپر مشتمل یہ علیحدہ پشتونستان بنانا چاہتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ جو ماورائے عدالت قتل کیے جا رہے ہیں، لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، مہرنگ بلوچ جو بلوچ معاملات ہیں، نسل کشی وغیرہ والے معاملات، وہ انہوں نے کہا کہ وہ اس کے اندر بھی شامل کیے گئے ہیں، اور اس وجہ سے جو الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر اعتراض کیا۔ اور جو پولیٹیکل فنانس ونگ کے جو سربراہ ہیں مسعود اختر شنوانی، جو کہ خود بھی تقریباً چوتھی ایکسٹینشن کے اوپر ہیں، تو انہوں نے یہ کہا کہ ان کا جو پارٹی آئین ہے وہ ملکی آئین سے متصادم ہے۔ تو الیکشن کمیشن کے ممبران نے سوال کیا تو پارٹی آئین کے اندر اس کے اوپر آپ کیا اعتراض کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جو منشور کے اندر چیز ہوتی ہے وہ انہوں نے پارٹی آئین کے اندر ڈال دی ہے، اور یہ جو پارٹی آئین میں تبدیلی کی گئی ہے یہ غیر قانونی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ صوبے بنانا یا نام تبدیلی یہ کر سکتے ہیں، لیکن یہ منشور کے اندر کر سکتے ہیں، لیکن یہ آئین کے اندر نہیں کر سکتے۔ پھر پولیٹیکل فنانس کے سیکرٹری جو الیکشن کمیشن کے، انہوں نے بتایا، اسپیشل سیکرٹری، کہ امن و امان، فوجی اداروں سے متعلق سیاسی باتیں آئین میں شامل کی گئی ہیں، جو کہ الیکشنز ایکٹ کی سیکشن 200 اور آئین کے آرٹیکل 5 کی خلاف ورزی ہیں۔ مطلب بارڈر کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، ڈیورنٹ لائن کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، اس میں یہ لکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو آئین ہے وہ نیا آئین کے طور پر انہوں نے بنا کر پیش کیا ہے، لہٰذا اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جا سکتا۔ باقی انہوں نے کہا کہ وقت مانگا تھا، وقت نہیں دیا تھا، اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ جو انٹر پارٹی انتخابات ہوئے تھے، جو وقت ہم نے ان کو دیا تھا، انہوں نے 19 اپریل 2026 کو قومی جرگہ بلا کر اس میں آئین میں ترمیم کر دی، اور 30 اپریل کو یہ جمع کرا دیا اور کہا کہ مزید 180 دن جو ہیں وہ ہمیں دیں، لیکن الیکشن کمیشن نے اس کو ریجیکٹ کر دیا تھا، اور اب الیکشن کمیشن نے ابھی تک ان کو مزید مہلت نہیں دی۔ تو آج مطلب یہ چیز سامنے آئی کہ جناب محمود خان اچکزئی کو بطور اپوزیشن لیڈر انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا۔ اس کے علاوہ جو عوام پاکستان پارٹی ہے اس کا بھی یہی حال ہے۔ اس کے بھی ایک تو کہتے ہیں کہ انٹرا پارٹی انتخابات نہیں ہوئے، اور دوسرا انہوں نے وہ نہیں جمع کروائے، اپنے گوشوارے جمع نہیں کروائے جو کہ سالانہ جمع کروانے ہوتے ہیں۔ عوام پاکستان پارٹی آپ کو پتہ ہے شاہد خاقان عباسی کی ہے، وہ بھی اپوزیشن اس وقت کر رہے ہیں، تو ان کے ساتھ بھی یہ ہے کہ 1 سال کے لیے ان کی باڈی آئی تھی، 1 سال میں انہوں نے وقت مانگا، لیکن انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کروائے، الٹا آئین میں ترمیم کر کے جو موجودہ عہدیدار ہیں ان کو ایکسٹینشن دے دی، الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر اعتراض کیا، اس کی بھی سماعت چل رہی ہے۔ اسی طریقے سے اختر مینگل کی جماعت ہے نیشنل پارٹی، اس کے اوپر بھی کارروائی چل رہی ہے۔ پی ٹی آئی کا یہ پہلے ہی تیا پانچا کر چکے ہیں، یعنی کہ انتخابی نشان ان سے چھین لیا، ان کے انٹر پارٹی الیکشن ایکسیپٹ نہیں کیے، اور ابھی بلدیاتی انتخابات ان کے اپنے خیبر پختونخوا جہاں پہ ان کی حکومت ہے وہاں پر ہونے جا رہے ہیں، تو وہاں پر بھی معاملات نہیں ہو سکیں گے۔ تو یوں آپ خود سمجھ لیں کہ پورا کا پورا اپوزیشن جو ہے وہ اس وقت الیکشن کمیشن کے ریڈار کے اوپر ہے۔ جو دوسری ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ 4 نئی جو پرانی سیاسی جماعتیں تھیں ان کو الیکشن کمیشن نے ڈی لسٹ کر دیا ہے۔ ان میں جو ٹیکنالوجی موومنٹ پاکستان ہے، جو کہ وقار زکا صاحب ہیں، سوشل میڈیا انفلوئنسر کہہ سکتے ہیں یا کرپٹو انفلوئنسر کہہ سکتے ہیں، یا پھر باقی ان کی جماعت کو بھی ڈی لسٹ کر دیا گیا ہے۔
اس کے علاوہ عوامی جمہوری پارٹی پاکستان، ہم عوام پاکستان اور پاکستان ریفارم پارٹی کو ڈی لسٹ کیا گیا ہے۔ 4 سیاسی جماعتیں الیکشن کمیشن نے ڈی لسٹ کر دی ہیں اور مزید کے خلاف کارروائی پینڈنگ ہے۔ کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ ان سیاسی جماعتوں نے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کرائے، الیکشنز ایکٹ کے مطابق جو ریگولیشنز تھیں ان کو فالو نہیں کیا، اور کچھ نے جو سالانہ ایسٹس ہیں ان کی ڈیٹیلز جمع نہیں کروائیں۔ تو اب یہ سیاسی جماعتیں جو پہلے 170 کے قریب تھیں اب کم ہو کر 164 ہو گئی ہیں۔ 1.5-2 مہینے پہلے بھی انہوں نے 4-5 سیاسی جماعتوں کو ڈی لسٹ کیا تھا، جس میں پاک سرزمین پارٹی جو کہ MQM پاکستان میں ضم ہو چکی ہے اس کو بھی، استحکام پاکستان تحریک کو، اور جسٹس اینڈ ڈیموکریٹک پارٹی جو کہ سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کی جماعت تھی اس کو بھی ڈی لسٹ کیا تھا۔ تو سوال یہاں پر یہی پیدا ہوتا ہے کہ وہ الیکشن کمیشن جس نے سیاسی جماعتوں اور ووٹرز کے وہ حقوق کا تحفظ کرنا ہے وہ اب سیاسی جماعتوں کے پیچھے پڑ گئی ہے۔ یہ بڑی خوفناک اور خوفناک کیا بلکہ اس سے بھی زیادہ کی ڈیولپمنٹ ہے۔ یہ تھا آج کے ویلاگ، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔